پریشاہ صاحب بغدادی قبلہ سید پیر الحاج محمد ظہور اسماعیل شاہ گیلانی بغدادی قبلہ سید پیر محمد فتح مبین شاہ گیلانی بغدادی گلشن بغدادی مرشد بغدادی نعرہ حیدری سیدی مرشدی سیدی مرشدی غلام ہے غلام ہے جو غلام ہوگا وہ ہاتھ لہرا کر بولے گا اپنے مرشد کا استقبال بھی کرے گا غلام ہے غلام ہے غلام ہے غلام ہے غلام یہ رسول ہے جو ہو نہ عشق مصطفیٰ ہم اپنے نبی کے جو دیوانہ ہوگا لہرا کر بولے گا ہم اپنے نبی کے ہم پیارے نبی کے ہم سہنے نبی کے مختار نبی کے دلدار نبی کے سیدی مرشدی حضرت محترم الحمدللہ